अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। न जाने अभी क्यों बैठे बैठे ख़याल आया कि सदा ना बागी बुलबुल बोलन, सदा ना बाग बहारां, सदा ना मापे हुसन जवानी, सदा ना सोहबत यारां। और फिर मुझे सूरह अर्रहमान की वो आयत याद आई, कुल्लु मन अलैहा फ़ान, हर चीज़ ही फ़ना होने वाली है। और फिर मार्फत वाले क्या बताते हैं, वो कहते हैं कि अगर आप बाकी रहना चाहते हैं तो बाकी के साथ जुड़ जाएं। जो बाकी के साथ जुड़ जाता है, जब फ़ानी बाकी के साथ जुड़ जाता है तो वो भी बाकी हो जाता है। सारी ज़िंदगी जो फिर इस राह के तालिब होते हैं वो इसी सफ़र में रहते हैं, इसी ख्वाहिश में रहते हैं, इसी कोशिश में रहते हैं। ये वो राह है जो बहुत कठिन भी है, जिसमें इंसान को बार बार एहसास भी होता है, कहीं अपनी कम आयगी का, कहीं अपने आमाल की तरफ देखता है तो उससे ये भी डर लगता है कि मुझे रिजेक्ट ना कर दिया जाए। फिर रहमत की तरफ नज़र जाती है तो ये आसरा मिलता है कि नहीं, एक वही तो दर है कि जहाँ खोटे सिक्के भी कबूल हो जाते हैं। तो ये फिर ऐसा साथ साथ चलते रहते हैं। इंसान जो खौफ और उम्मीद इन दोनों के साथ इस रास्ते पे आगे बढ़ता चला जाता है। कहीं टूटता है, फिर उसे जोड़ दिया जाता है, बिखरता है, कहीं ना कहीं फिर कोई सपोर्ट आ जाती है, जहाँ वो बिल्कुल ढहने लगता है और लगता है कि बस अब ख़त्म, अब कुछ नहीं हो सकता। तो वहाँ अल्लाह इतना करीब आके सरगोशी करता है कि देखो मैं तुम्हारे साथ हूँ, घबराओ मत। उसको अपने अंदर ही कहीं आवाज़ सुनाई देती है। और फिर हौसला इस अंदाज़ में भी मिलता है कि किसी न किसी अल्लाह वाली की बात सामने आ जाती है और पता चलता है कि जिसने ये ख्वाहिश अता की है तो एक तरह से कबूलियत हुई है आपकी इस राह पे चलने की। अल्लाह के कुर्ब की ख्वाहिश ही तब आपके अंदर पैदा की गई है कि आपको अल्लाह का कुर्ब मिलना है। यही अल्लाह वाले बताते हैं। तो इस तरह की हौसला अफ़ज़ा बातें फिर पहुंचती रहती हैं, फिर वैसी संगतें, वैसे साथ अता होते रहते हैं। फिर आपने भी देखा होगा कि बाज़ औक़ात हमें कोई बज़ाहिर सपोर्ट नज़र नहीं आ रही होती, हम कहीं स्टक हुए होते हैं, अचानक हम कोई सोशल मीडिया अकाउंट अपना खोलते हैं और कोई पोस्ट सामने आ जाती है, अचानक हमसे कोई बात कर देगा, हम कोई टीवी पे ड्रामा देख रहे हैं, इवन मूवी देख रहे हैं, वहाँ कोई ना कोई ऐसी बात आ जाएगी और एकदम से क्लिक कर जाएगी कि हाँ, इट्स फॉर यू। देखें, ये अल्लाह के अपने तरीके हैं, वो जिस तरीके से चाहे हमारी रहनुमाई करे। चलते चलते कोई बंदा कोई बात कह दे, कैसे प्यारे अंदाज़ हैं। और हम तो ये कहते हैं कि जैसे बहुत से लोग हमसे बड़ी मोहब्बत का जब इज़हार कर रहे होते हैं, हमारे लिए बहुत सपोर्टिव होते हैं, तो क्या आपको नहीं लगता कि ये असल में अल्लाह की सपोर्ट होती है, अल्लाह का प्यार होता है, अल्लाह अपनी मोहब्बत का इज़हार हमसे इस अंदाज़ में कर रहा होता है? मुझे तो यही लगता है। जब भी कोई चीज़ हमें अता होती है तो लगता है ये अल्लाह ने मेरे लिए भेजी है, ये मेरे अल्लाह ने इंतज़ाम किया है, बज़ाहिर इस इंसान को वसीला बनाया है। लेकिन ऑब्वियसली जिनको वो वसीला बनाता है तो वो भी उसको बड़े प्यारे होते हैं, उनको वो क्रेडिट देना चाहता है। जब भी कहीं से कोई अच्छी खबर मिलती है, जब भी हम किसी परेशानी में होते हैं और एकदम से यूँ लगता है हमारे दिल पे किसी ने हाथ रख दिया, जैसे दिल को एक करार मिल गया और बज़ाहिर किसी ने कोई बात ही नहीं की, तो क्या होता है, ये अल्लाह की रहमत नहीं होती क्या? आप इतनी मुश्किल के बावजूद ऐसे पुरसकून होते हैं। ये अल्लाह का प्यार, अल्लाह की रहमत, अल्लाह के साथ के मुख्तलिफ़ अंदाज़ इज़हार हैं, मुझे लगता है। और फिर जब हम इस कायनात को देखते हैं, इसके हर रंग को देखते हैं, तो उस पे अल्लाह बार बार तफक्कुर और तदब्बुर की बात करता है। तो
مجھے کبھی کبھی لگتا ہے کہ ہم ان چیزوں کو، وہ لک اور سی میں جو فرق ہے یا نظر اور بصر میں جو فرق ہے، اس طرف نہیں جاتے. ہم چیزوں کو سی کرتے ہیں، لک نہیں کرتے. ہم ان کو کیسے لک کرنا شروع کریں، بصر سے بھی بلکہ جو روح سے دیکھنا ہے اس طرف کیسے جا سکتے ہیں. کبھی کبھی میں سوچتی ہوں تو مجھے لگتا ہے یا تو کسی چیز کو آخری بار دیکھا جائے یا پہلی بار دیکھا جائے. جیسے آپ یہ دیکھیں، ہم جب کسی نئے ملک میں جاتے ہیں، کسی نئے شہر میں جاتے ہیں، تو وہاں کی ہر چیز کو ایک تجسس کے ساتھ دیکھ رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ہم اسے پہلی بار دیکھ رہے ہوتے ہیں، رائٹ. اور اسی طرح سے جب مجھے پتا ہو کہ میں اس جگہ پہ یہ جو منظر میں دیکھ رہی ہوں، یہ سارا منظر یہ میں آخری بار دیکھ رہی ہوں، تو مجھے کیسا لگے گا؟ مجھے لگتا ہے میں اس میں زیادہ انوالو ہو جاؤں گی. میں اس کو اپنے اندر کی آنکھ سمیت دیکھوں گی، ظاہر کی آنکھ کے ساتھ ساتھ اپنے اندر اس کو اتاروں گی اور کہیں اور والے مقام سے دیکھوں گی، فیل کروں گی. ویسے ہیلن کیلر نے کہا تھا وہ 3 days to see میں، کہ ہر چیز کو یوں دیکھیں جیسے آپ آخری بار دیکھ رہے ہیں. جب آپ اس نظر سے بھی کائنات کو، اس کی ہر چیز کو دیکھتے ہیں تو اور ہی طرح کی دنیا دکھائی دیتی ہے. اور مجھے لگتا ہے جب اجنبی نظروں سے دیکھیں، جب میں زندگی سے بہت بور ہو جاتی ہوں تو اب میں نے اپنے راز کی بات آپ سے کہہ دی. اب چیزوں کو بھی یوں اجنبی نظروں سے دیکھنا شروع ہو جائیں کہ جیسے آپ نے اس چیز کو پہلی بار دیکھا ہے. آپ کسی کو سنیں تو یوں کہہ کے سنیں کہ جیسے آپ کی اس انسان سے پہلی ملاقات ہے، آپ اس کو پہلی بار سن رہے ہیں. کیسا لگے گا؟ نیا پن بہت ضروری ہے. اللہ والے تو یہ کرتے ہیں کہ وہ جو ترک عادت والی پریکٹس کراتے ہیں کہ جب انسان بہت آٹو پہ چلا جاتا ہے اور ہم جب نمازیں بھی پڑھ رہے ہیں تو بس جی یوں لگتا ہے کہ بس اٹھک بیٹھک ہو رہی ہے اور ہمارا شعور کہیں ہے، لاشعور کہیں ہے، ذہن کہیں ہے، دماغ کہیں ہے، اور فزیکلی ہم کوئی اور ایکسرسائز کر رہے ہیں. تو وہ کنسنٹریشن نہیں ہوتی، ہم یکسو نہیں ہوتے. تو پھر اللہ والے یوں پریکٹس کراتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ جو صرف آٹو پہ آپ لگے ہوئے، چھوڑ دو اس کو. حضرت نظام الدین اولیاء صاحب کی مجھے بات یاد آ گئی، محبوب الہی، کہ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ پہلے وہ روزانہ روزہ رکھتے تھے، لیکن پھر انہیں فیل ہوا کہ ان کے نفس کو تو عادت ہو گئی ہے روزہ رکھنے کی، اور انہیں وہ روزہ گراں ہی نہیں گزرتا تھا، ان کو کوئی اس میں اپنی بوجھل طبیعت ہی محسوس نہیں ہوتی تھی. تو انہوں نے کیا کیا، آلٹرنیٹ ڈیز پہ چلے گئے روزہ رکھنے، تاکہ ایک دن کچھ کھائیں پیئیں گے، نفس کو اتنی عادت نہیں ہوگی روزے کی، اور اگلے دن جب وہ رکھیں گے تو تھوڑا سا اس کو عادت ہوگی. تو یہ جو ترک عادت والی پریکٹس کراتے ہیں اہل معرفت، اہل باطن، تو اس کی ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ ہم جو سی والی پوزیشن ہے، لیول ہے، سٹیج ہے، اس سے لک والی پہ چلے جائیں، نظر سے بصر پہ چلے جائیں. کیا کہتے ہیں آپ؟ پتہ نہیں، ہمیشہ کی طرح بس ادھر ادھر کی باتیں دل چاہا کہ آپ کے ساتھ شیئر کریں اس ڈوبتے سورج کے ساتھ. ایک جگہ کا اختتام کسی دوسری جگہ کا آغاز ہوتا ہے، ایسا ہی ہے. ایک اللہ والے ہیں، تو پچھلے دنوں ان کی میں پوسٹ دیکھ رہی تھی سورج ہی کے حوالے سے، شمس کے حوالے سے. تو اس میں انہوں نے لکھا ہوا تھا کہ یہ جو شمس ہے یہ کہیں ایک جگہ پہ ڈوبتا ہے اور کسی دوسری جگہ پہ طلوع ہوتا ہے. تو ہم انسان جو ہیں، آپ نے کبھی غور کیا کہ ہم نے کہاں سے اپنا ٹریول شروع کیا تھا؟ ہمارے نفوس کی تخلیق ہوئی، پھر نہ جانے ہم کہاں کیسے کیسے انداز میں رہتے رہے، اور فائنلی ہم اس عالم اسباب میں موجود ہیں، اور اس سے آگے کے بھی کوئی سفر ہیں. تو یہ سفر جاری و ساری ہے. یہ الشمس یہاں ڈوبے گا تو کہیں اور طلوع ہو جائے گا. لیکن دعا یہی ہے کہ جہاں بھی ہوں بس خیر کی منزلیں ہوں، جو فانی ہے وہ باقی کے ساتھ مل جائے اور باقی ہو جائے، تو پھر ہی بیڑا پار ہے، پھر ہی دائمی فلاح ہے. اللہ کریم ہم سب کو دائمی فلاح یافتہ بندوں میں بھی شامل فرمائے، اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نالین مبارک میں بھی دائمی قیام عطا فرمائے.
اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمدین نبی الامی الکریم وعلی آلہ و صحبہ وبارک وسلم۔